چھینک ایک عام طبی حقیقت ہے جو ناک اور منہ سے شدت سے باہر نکلنے والے ہوا ذرات کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ ایک طبی امراض کی ایک بنیادی علامت بھی ہو سکتا ہے، جیسے کہ نزلہ، زکام، الرجی وغیرہ۔ چھینک کا اصل مقصد اینٹی باڈیز بنانا ہوتا ہے جو جسم کو مختلف میکروبز، وائرسز اور ذرات سے بچاتا ہے۔ چھینک سے زیادہ ایوا، ناک میں موجود اخلاقی مواد اور بیماری کے مارے ذرات باہر نکلتے ہیں جو اسے منع کرتے ہیں کہ وہ دیگر افراد کو بیمار کریں۔ چھینک کے وقت ہمارے جسم کی عضلات میں ایک مختصر لمحے کے لیے تنش بڑھتا ہے، جس سے دماغ کو ایک چھینک کی نشاندہی ملتی ہے۔ پھر دماغ جسم کے دوسرے حصوں کو خبردار کرتا ہے جو ہمیں چھینک کا عمل کرنے کے لیے تیار کرتے ہیں۔ چھینک کے وقت ہمیں احتیاط کرنا اہم ہے۔ ہمیں ہمیشہ اپنا منہ اور ناک ہینڈ کرچیف کمپریسڈ الفاظ سے ڈھانپ کر رکھنا چاہیے تاکہ بیماریاں دوسرے افراد تک نہ پھیلیں۔ خلاصہ کرتے ہوئے، چھینک ایک اہم طبی عمل ہے جو جسم کو مختلف میکروبز اور ذرات سے بچاتا ہے۔ ہمیں اس عمل کو صحیح طریقے سے کرنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کو بھی اس عمل کو سلیم طریقے سے کرنے کے لیے ترغیب دینا چاہیے۔